کو شاعری بنا کر جس شاعر نے اپنی شاعری کے ذریعے عہد حاضر کی کڑواہٹوں کو اپنی غزل اور اپنی شاعری کا حصہ بنایا ہے، ممبئی سے تشریف لائے ہیں جناب جمیل اصغر، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب جمیل اصغر صاحب اپنے کلام کے ساتھ مائک پر، میں ان سے گزارش کر رہا ہوں۔ بہت بہت شکریہ، صدر محترمہ سے اجازت چاہتے ہیں اور سیدھے سیدھے شعر پڑھتے ہیں، آپ بھی عمران بھائی کو سننے کے موڈ میں ہیں، اور لیکن دو تین لوگ ہیں ان سے گزرنا پڑے گا جب سن پائیں گے، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ چلو میں شروع کرتا ہوں، اگر داد دو گے تو جلدی چلے جاؤں گا، نہیں داد دو گے تو یہیں کھڑے رہوں گا۔ ہاں عرض کرتا ہوں کہ ہمارے واسطے انصاف والا بھیج دے مولا، ہمارے واسطے انصاف والا بھیج دے مولا، ہمارے واسطے انصاف والا بھیج دے مولا، اندھیروں کو گھرے ہیں ہم اجالا بھیج دے مولا، زمین کو پھر ضرورت ہے کسی ایمان والے کی، عمر فاروق سا کوئی جیانا بھیج دے مولا۔ واہ واہ واہ، کیا کہنا کیا کہنا، واہ، ہمارے واسطے انصاف والا بھیج دے مولا، کیا کہنا جمیل، اندھیروں میں گھرے ہیں ہم اجالا بھیج دے مولا، زمین کو پھر ضرورت ہے کسی ایمان والے کی، عمر فاروق سا کوئی جیانا بھیج دے مولا، ہمارے خون کے ہر قطرے میں سچائی شامل ہے، ہمارے خون کے ہر قطرے میں سچائی شامل ہے، ہمارے خون کے ہر قطرے میں سچائی شامل ہے۔ یہ کس نے کہہ دیا تم سے وفاداری نہیں کرتے، کبھی فرصت ملے تو آزما کر دیکھ لینا تم، محمد والے دشمن سے بھی غداری نہیں کرتے۔ واہ واہ واہ، کیا کہنا، واہ واہ واہ، ہمارے خون کے ہر قطرے میں سچائی شامل ہے، یہ کس نے کہہ دیا تم سے وفاداری نہیں کرتے، کبھی فرصت ملے تو آزما کر دیکھ لینا تم، محمد والے دشمن سے بھی غداری، محمد والے دشمن سے بھی غداری نہیں کرتے۔ کیا کہنا، واہ، حکومت کی غلامی ہو چکی اب میڈیا والوں، حکومت کی غلامی ہو چکی اب میڈیا والوں، حکومت کی غلامی ہو چکی اب میڈیا والوں، جو سچی بات ہے سارے زمانے کو بتلاؤ، جو سچی بات ہے سارے زمانے کو بتلاؤ، بہت خوشیاں منائی تھی ہمارے زیر جانے پر، ہماری بے گناہی بھی کبھی ٹی وی پہ دکھلاؤ۔ بہت بہت شکریہ۔